Fischer. پھول اتنے کہ تمہاری دو نظر آئی سب نے اس شوق کو مضبوط کیا ہم نے تصویر بنائی میں بھلا کب نظر آ سکتا تھا اس نے آواز لگائی سبحان اللہ میں بھلا کب نظر آ سکتا اس نے آواز لگائی درج ہوتی ہے ہمیشہ کے لیے زخم کی کار روائی زخم کی کار روائی خوش رہیے جناب سلیمی صاحب ہم شاعر ہیں